बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च दूसरे दिन दाखिल हो चुका है और वफाकी हुकूमत और वफाकी इदारे इस वक्त शदीद दबाव में दिखाई दे रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने लॉन्ग मार्च के दूसरे रोज़ ही 9 रुकनी एक हुकूमती कमेटी कायम की है जिसमें वफाकी वज़रा शामिल हैं और ये कमेटी टास्क दिया गया है इसको कि वो लॉन्ग मार्च के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात करे और जो सियासी मामलात हैं उनको हल करे। इस कमेटी का भी मैंडेट क्या है ये कोई बहुत ज़्यादा वाज़ेह और क्लियर नहीं है, लेकिन अपेरेंटली ये हुकूमत ने पीटीआई को सियासी टेबल के ऊपर एंगेज करने की कोशिश की है, लेकिन बदकिस्मती से इस कमेटी की सरबराही एक ऐसे फ़र्द को सौंपी गई है जो अपोजिशन की नज़र में बहुत मुतनाज़े हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब बिलाशुबा बड़ी अहम वजारत है और इस्लामाबाद का अमनो इस्तेहकाम के साथ साथ पाकिस्तान के अंदर जो दाखिली सिक्योरिटी के मामलात हैं वो उनकी इस वजारत के ज़ुमरे में आते हैं। उनको इस कमेटी की सरबराही दी गई है। इनके साथ जो PMLN सबसे बड़ी जमात है इस वक्त हुकूमत में, इसके 2 वज़रा हैं, ख्वाजा साद रफ़ीक और मरियम, ये इस कमेटी में शामिल हैं। इनके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कमर ज़मान कायरा, MQM के खालिद मकबूल सिद्दीकी जो इमरान खान साहब की गवर्नमेंट के अंदर भी वज़ीर रहे, मियाँ इफ्तिखार ये ANP से हैं और मौलाना असद जो है ये JUI की नुमाइंदगी कर रहे हैं इस कमेटी में। और ये कमेटी बज़ाहिर जो है उसको मामलात जो है कि अमन व अमान और जो लॉन्ग मार्च के इंतज़ामात और इस सारी सूरत हाल है उसके ऊपर ये बनाई गई है, लेकिन इसके ऐलान के फौरी बाद PTI की जानिब से इस कमेटी को मुस्तरद किया गया। फवाद चौधरी साहब ने सोशल मीडिया पे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और सोशल मीडिया पे भी जो उन्होंने अनाउंसमेंट की, उन्होंने इस कमेटी को एक तो गैर संजीदा करार दिया और कहा कि एक तरफ जो है PTI के कारकुनों की गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, मीडिया के ऊपर कवरेज पर जो है वो पाबंदी लगाई गई है लॉन्ग मार्च की, और दूसरी तरफ जो है कि गैर संजीदा कमेटी तश्कील दी गई है और हुकूमत जो है कि ये चालाकियाँ इस किस्म की नहीं चलेंगी बल्कि इलेक्शन की तारीख़ दें। तो ये उनकी डिमांड है कि इलेक्शन की तारीख़ दें तो बातचीत की जा सकती है, इसके अलावा बातचीत नहीं होगी। ख्वाजा आसिफ साहब जो वज़ारत दिफा के मनसब पर फायज़ हैं, उन्होंने भी इस कमेटी के क़याम के बाद सोशल मीडिया पर ही जो अपना बयान जारी किया उसमें उन्होंने कहा जी कि इंतखाबात तो वक्त पर ही होंगे, जो उनका कॉन्स्टिट्यूशनली मुकर्ररा वक्त है, यानी कि हुकूमत अपनी मुद्दत जो है मुकम्मल करेगी और जो कौमी मसाइल हैं उनके ऊपर जो मुज़ाकरात हैं वो एक जमहूरी मिजाज उसको उन्होंने करार दिया और कहा कि वो तो ठीक है, लेकिन जो PTI जिस चीज़ का राग अलाप रही है उस मौजू पे मुज़ाकरात का कोई इम्कान नहीं, जो वो उनका इशारा जो है कि ये कबल अज़ वक्त इंतखाबात या इंतखाब की डेट को उन्होंने मुस्तरद किया और कहा जी कि इस वक्त जो बयानियाँ PTI इमरान खान लेके चल रहे हैं उसको इंडियन मीडिया जो है कि बहुत ज़्यादा उछाल रहा है, तो इसके ऊपर उन्होंने तनकीद की। लेकिन इंडियन मीडिया को तनकीद का मौका बदकिस्मती के साथ हमारे पाकिस्तान के अंदर इन्हीं वफाकी वज़रा, ये वज़ीर दिफा है ख्वाजा आसिफ है, इनका फ़र्ज़ है कि वो अपने इदारों का दिफा करें, लेकिन इन्होंने अपने इदारों का दिफा करने की बजाय माजी में भी और अभी भी ढके छुपे अंदाज के अंदर इन्होंने अपने इदारों को तनकीद का निशाना बनाया। इसी तरह जो दीगर वजारतें हैं, वजारत इत्तलात है या दीगर जो कैबिनेट के मेंबर हैं, वो अब बुरी तरह नाकाम हुए तो DG ISI को मंजर आम पर अपने दिफा के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी इस किस्म की गुफ्तगू की गई, इस किस्म के सियासी हवालों से गुफ्तगू की गई कि जिसका जवाब फिर इमरान खान साहब ने पब्लिकली, क्योंकि इन्होंने तमाम TV चैनल्स के ऊपर बराह रास्त नशर हुई वो, और इसलिए जो है कि फिर इमरान खान ने भी पब्लिकली उसका जो जवाब दिया फिर वो एक बहुत बड़ा इशू बन गया। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग है कि एक तरफ हम कहते हैं कि हमारे इदारे गैर सियासी हैं, हमारा सियासत से कोई तल्लक नहीं, हम गैर जानबदार हैं, हम कॉन्स्टिट्यूशनल किरदार अदा कर रहे हैं, और दूसरी तरफ हम तवील सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं और एक सियासी जमात को हदफ बनाकर और एक नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश करते हैं और उसको स्टेट मीडिया समेत तमाम TV चैनल्स जो हैं कि उनको
براہ راست نشر کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ دوسری طرف جب اس کا جواب آتا ہے تو پھر پیمرا تمام ٹی وی چینلز کو خط لکھتا ہے کہ جناب اس کو نشر نہ کیا جائے۔ ڈیلے میکنزم بنیادی ایڈیٹوریل ضرورت ہے، اس سے کوئی اختلاف نہیں کرتا، تمام ٹی وی چینلز کو یہ ڈیلے میکنزم رکھنا چاہیے۔ بعض اوقات لوگ جذباتی ہوتے ہیں، وہ غیر اخلاقی بات کر جاتے ہیں، وہ غیر مہذب بات کر جاتے ہیں، یا بعض ایسی باتیں نکل جاتی ہیں منہ سے کہ جو پبلک کے لیے جو ہے کہ وہ سازگار نہیں ہوتی، تو اس لیے ان کو ڈیلے میکنزم بنیادی ضرورت ہے اور یہ ہونا چاہیے۔ اس کے اوپر پیمرا بلا شبہ جتنی بھی سختی کر سکتا کرے، لیکن یہ کہنا کہ فلاں ادارے سے متعلق یا فلاں جماعت سے متعلق کوئی بھی بات نشر نہیں کی جائے گی، یہ میرا خیال ہے کہ یہ غیر قانونی اور غیر آئینی اقدام ہے۔ خواہ وہ پیمرا کرے، وزارت اطلاعات کرے یا کوئی بھی ادارہ کرے، تو یہ غیر قانونی اور غیر آئینی اقدامات ہیں، ان کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ بیٹھ کر 1.5-2 گھنٹے سیاست کے اوپر ایک سیاسی جماعت کو تنقید کا نشانہ بنائیں گے، اس کے خلاف ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کریں گے، جب وہ جواب دے گا تو پھر اس جواب کو بھی سننے کی ہمت ہونی چاہیے، اس جواب کو نشر کرنے کی بھی ڈیلے کریں، اس کو ایڈٹ کریں، لیکن اس کو نشر کرنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پھر آپ میڈیا کے اوپر دباؤ ڈالنا شروع کر دیں جی کہ ہماری بات تو آپ منو ان لفظ ب لفظ جو ہے کہ وہ نشر کریں، دوسرے کی جواب میں اگر بات ہو تو اس کو ایڈٹ کر کے بھی آپ نشر نہ کریں، تو یہ ایک غیر آئینی، غیر اخلاقی، غیر قانونی اقدام ہے، اس کی مذمت کی جانی چاہیے۔ پھر اس وقت وفاقی حکومت شدید دباؤ میں ہے، تمام ادارے شدید دباؤ میں ہیں۔ اس اسلام آباد کے اندر فیض آباد اور اس کے گرد و نواح میں ہوٹلز کو جو متعلقہ پولیس اسٹیشنز ہیں ان کی طرف سے یہ خطوط اور حکم نامے جا رہے ہیں، زبانی بھی اور تحریری بھی، کہ لانگ مارچ کے شرکاء کو آپ بکنگ مت کریں، کمرے مت دیں، کسی کو یہاں پہ نہ ٹھہرایا جائے ورنہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اسی قسم کے جو ہے کہ یہ اسلام آباد اور اس کے گرد و نواح میں جو جوریسڈکشن بنتی ہے اسلام آباد پولیس کی، وہاں پر یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ لانگ مارچ جن ایریا سے گزر رہا ہے وہاں سے ایسی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پہ موبائل سگنلز جو ہیں وہ ڈاؤن کیے جا رہے ہیں، بلاک کیے جا رہے ہیں، بند کیے جا رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس وقت وفاقی حکومت اور اس کے زیر انتظام جو ادارے ہیں وہ کافی شدید دباؤ کا شکار ہیں کہ اس لانگ مارچ کے اندر جو پبلک جس انداز میں کھل کے سامنے آ رہی ہے اور اپنے سیاسی حق کو استعمال کرتے ہوئے اپنی جو رائے ہے اس کا اظہار کر رہی ہے، اس کے حوالے سے حکومت کو کافی پریشانی لاحق ہے۔ عمران خان صاحب نے بھی اگین یہ جو ڈی جی آئی ایس آئی کی پریس کانفرنس ہے، اس کا بڑا طویل عرصے تک اس کی بازگشت جاری رہے گی۔ اب آپ نے پریس کانفرنس کی ہے، اس کا رد عمل، اس کے اوپر بیانات، اس کے اوپر تجزیے، اس کے اوپر تنقید، اس کی حمایت جو ہے کہ یہ ایک طویل عرصے تک جاری رہے گی، اس کو اب آپ نہیں روک سکتے۔ عمران خان کا بی بی سی کو انٹرویو، اور اس میں عمران خان نے اس پریس کانفرنس کو احمقانہ پریس کانفرنس قرار دیا۔ اب اس کے اوپر پھر ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی جائے گی۔ میرا خیال ہے ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہ ایل ایڈوائس اور یہ بے وقت کی پریس کانفرنس تھی، اس کو اس وقت اس طرح سے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، لیکن بدقسمتی کہ ہم نے ہمیشہ بغیر سوچے سمجھے ہم اقدامات اٹھاتے ہیں، اس کا یہ سوچے بغیر کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے ملکی سیاست کے اوپر یا اداروں کے اوپر، وہ ہم نہیں سوچتے، لیکن ہم طاقت کے زور کے اوپر کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنی رائے مسلط کرنے کی کوشش کریں، لیکن ایسا نہیں ہو پا رہا۔ پھر ارشد شریف کیس کے حوالے سے ہم بات چیت کرنا چاہیں گے۔ ایف آئی اے کی ٹیم کینیا پہنچ چکی ہے، 2 رکنی ٹیم، وہاں پہ اپنی وہ رپورٹ جو ہے کہ حاصل کرے گی، تحقیقات کرے گی، حالات کا جائزہ لے گی، پھر اپنی رپورٹ بھی پیش کرے گی، لیکن یہ ناکافی ہے۔ وفاقی حکومت کو ابھی تک جوڈیشل کمیشن قائم جو ہے کہ وہ ہو جانا چاہیے تھا، نمبر 1، اس کے اندر پی ایف یو جے ہو، اس کے اندر انٹرنیشنل یونین ہے جو جرنلزم کی، اس کے نمائندے ہونے چاہیے، اور پھر اس میں یو این او کی تحقیقات اگر نہیں ہوں گی تو اس کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا۔ یونائٹڈ نیشن اس لیے ہونی چاہیے کہ اس کے اندر کینیا، یو اے ای اور پاکستان 3 ممالک اس کے اندر شامل ہیں، اور اس لیے انٹرنیشنل انویسٹیگیشن کمیشن جو ہے کہ اس کے اوپر بننا چاہیے، بالکل اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ پھر ارشد شریف نے جو خط لکھا تھا صدر مملکت کو، وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ پاکستان میں کہا جاتا ہے ارشد شریف کو خطرہ نہیں تھا، وہ 23 اداروں کو اس کی کاپیز سی کی گئی تھی، جس میں پرائم منسٹر، جس میں وزیر داخلہ، وزیر دفاع، وزیر اطلاعات، آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی، ڈی جی آئی بی، آئی جی اسلام آباد، کمشنر اسلام آباد،
پاکستان براڈ کاسٹنگ ایسوسی ایشن جو ٹی وی چینل کے مالکان کی تنظیم ہے، CPNE جو ایڈیٹرز ہیں پاکستان کے اندر نیوز پیپرز کے، ان کی تنظیم ہے، PFUJ ہیومن رائٹ کمیشن آف پاکستان، اور اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل تنظیمیں ہیں ان کو وہ خط کی کاپیاں جو ہے وہ ارسال کی گئی تھیں۔ یہ کہنا کہ ان کو کوئی خطرہ نہیں تھا، کوئی تھریٹ نہیں تھا، وہ یہاں محفوظ تھے، میرا خیال ہے کہ یہ عرش شریف کے شہادت اور اس کے اہل خانہ، اس کے ورثہ اور تمام جو پاکستانی جرنلزم کی کمیونٹی ہے اس کے زخموں پر نمک چھڑکنے کے برابر جو ہے کہ وہ برابر اس کو تصور کیا جائے گا۔ ایسی بیانات سے گریز کیا جانا چاہیے، اس کے اوپر انٹرنیشنل کمیشن بننا چاہیے۔ اسی کے ساتھ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔